أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. آج کا جو محاضرہ ہے یہ تعلیم تعلم سے متعلق بہت ہی اہم محاضرہ ہے. آج کا جو محاضرہ ہے اس میں ایک طالب علم، ایک عالم دین، ایک مبلغ، ایک داعی، اس کو جو نصوص ہیں کتاب اللہ، احادیث رسول، اسے یاد کرنے کی کتنی اہمیت ہے، اور اس کا یاد کرنے کا طریقہ کیا ہوگا، اس پر روشنی ڈالیں گے انشاءاللہ. آج کے اس درس میں مجھے یہ دو باتیں تركیز کرنی ہیں، ایک نصوص کی اہمیت اور نصوص کو یاد کرنے کا طریقہ. لیکن اس اہم موضوع میں داخل ہونے سے پہلے بطور تمہید یہ باتیں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ تعلیم تعلم میں، شریعت کے علم میں، بحیثیت طالب علم، بحیثیت عالم دین، یکسوئی کی بہت ضرورت ہے، سنجیدگی کی بہت ضرورت ہے. اور اس سے اچھا لفظ میں کہوں تو شعور کی بہت ضرورت ہے کہ ہم بہت ہی باشعور ہوں، ہم اہمیت کو جانیں. جس طرح سے دور حاضر میں اگر آپ سمجھنا چاہتے ہیں کہ ایک طالب علم کے اندر کتنا شعور آنا چاہیے، کہ مان لیجئے کہ ایک ہوائی جہاز ہے، چاہے ایک گھنٹے کا سفر ہو یا ایک دس گھنٹے کا سفر ہو، ہوائی جہاز جو بالکل زمین و آسمان کے بیچوں بیچ اپنا سفر کرتے رہتا ہے، اس کا جو پائلٹ ہوتا ہے کتنا حساس ہوتا ہے، کتنی ذمہ داری کا ثبوت دیتا ہے، کتنا شعور اس کے اندر رہتا ہے، وہ کتنا سنبھل کے رہتا ہے، ذہنی طور پر، جسمانی طور پر کتنا وہ قابو پا کے رہتا ہے، کیونکہ زمین و آسمان کے بالکل بیچوں بیچ ہے وہ. ذرا سا غلط سگنل مل جائے، ذرا سی ٹیکنالوجی متاثر ہو جائے، وہ اپنے آپ پہ ذرا سا قابو نہیں پاتا ہے، نہیں رکھتا ہے. تو بات صرف اتنی نہیں ہے کہ جو ہے مطلب ایک حادثے کا شکار ہو جائے گا، مطلب وہ کسی کام کے نہیں رہ جائیں گے.
ان کے ساتھ بیٹھے ہوئے جتنے افراد ہیں سب ضائع ہو جائیں گے، مالی نقصان سے زیادہ جسمانی نقصان، جانی نقصان ہوگا. ہم جس پوزیشن میں ہیں، ہم اسی پوزیشن میں ہیں. ہم عام لوگوں کی طرح آرام سے سو نہیں سکتے، عام لوگوں کی طرح ہم فارغ بیٹھ نہیں سکتے، عام لوگوں کی طرح ہمارا چلنا پھرنا، عام لوگوں کی طرح ہماری سوچ، عام لوگوں کی طرح ہمارا رہنا سہنا ایسا نہیں ہے. ہم الگ ہیں. ہماری وجہ سے لوگ سوتے ہیں، ہماری وجہ سے لوگ اپنے معاملات آسانی سے حل کرتے ہیں، جبکہ ہم کو بہت ذمہ دار قسم کا شخص ہونا چاہیے. میں ایک امام بخاری کا ایک قول پڑھ کے سناتا ہوں رحمہ اللہ، جو آج سے 1000 سال پہلے، 1000 سال پہلے امام بخاری رحمہ اللہ نے یہ بات کہی ہے. 1100 سال پہلے اس وقت امام بخاری نے یہ بات کہی ہے، جس بات کو مجھے اور آپ کو کہنا چاہیے وہ بات امام بخاری رحمہ اللہ نے تقریباً 1000 سال پہلے. اب دیکھو یہ جو کتاب ہے الجامع لاخلاق الراوی و آداب السامع، اپنے موضوع کی ایک منفرد کتاب. امام بخاری رحمہ اللہ کا ایک قول اس میں نقل کیا گیا ہے بالکل آغاز میں. بات کیا ہے، خطیب بغدادی رحمہ اللہ نے اس کتاب میں الجامع لاخلاق الراوی و آداب السامع ایک پانچواں باب قائم کیا ہے کہ ذکر ما یجب تقدیم حفظہ علی الحدیث، کہ حدیث جو یاد کرنا ہے اس سے قبل کلام اللہ کو یاد کرنا ہے. اس پر ہمارا ایک مستقل محاضرہ ہو چکا ہے کہ تعلیم کا آغاز حفظ قرآن سے ہونا چاہیے. یہاں آج کے اس درس میں مجھے یہ بتلانا ہے کہ نصوص، یعنی کوئی بھی موضوع ہو، کوئی بھی بات ہو، کوئی بھی مسئلہ ہو، نصوص ہماری نو کی زبان پہ ہونی چاہیے. یہ مقصود ہے آج کے محاضرے کا. امام خطیب بغدادی رحمہ اللہ نے اس کے بعد جو ہے قرآن مجید کو یاد کر لینے کے بعد حدیث رسول کو پڑھنا چاہیے، اس کی طرف اہمیت دلائے، اس کی طرف توجہ دلائی انہوں نے. خطیب بغدادی رحمہ اللہ نے امام بخاری کا ایک قول نقل کیا ہے، غور سے سنیے گا کتنا عجیب قول ہے. دیکھو نصوص کی اہمیت، نصوص کو یاد کرنے کی اہمیت اور طریقہ کار، ابھی ہم اس میں داخل نہیں ہوئے، ابھی میں تمہید میں ہوں، میں ایک احساس دلانا چاہ رہا ہوں. امام بخاری رحمہ اللہ کے اس قول کو خطیب بغدادی رحمہ اللہ نے اپنی سند سے نقل کی ہے کہ وقال البخاری افضل المسلمین رجل احیا سنة من سنن الرسول صلی اللہ علیہ وسلم قد امیتت، کہ سب سے بہترین مسلمان وہ ہے جس نے اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام کی سنتوں کو کہنا، پڑھنا، عمل کرنا، لوگوں میں بتلانا، عام کرنا، یہ سب چیزیں چھوڑ دی گئی ہوں. قد امیتت یعنی محجورہ، کسی نے اس کی طرف التفات نہیں کر رہا ہے. ایسے وقت میں جو شخص ان سنتوں کو احیاء کرے گا، عمل کرے گا، پڑھے گا، بتائے گا لوگوں کو، کہا کہ افضل المسلمین، وہ سب سے افضل مسلمان ہیں. اس کے بعد امام بخاری کہنے رحمہ اللہ فاصبروا یا اصحاب السنن رحمکم اللہ فانکم اقل الناس، کہ اے اصحاب السنن، اصحاب الحدیث، اے اصحاب الحدیث اس راستے میں جم کے رہو، عدد کم ہے یہ سمجھ کر کے آپ بھی مت راستہ چھوڑ دو. بات واضح ہو گیا آپ کو؟ سنجیدگی کے ساتھ کتاب و سنت کو پڑھنا، پڑھانا، اور اس سنجیدگی کے ساتھ جو ہمارے سلف میں تھی، اس طرح سے پڑھنا امام بخاری نے اس دور میں کہا کہ یا اصحاب السنن فاصبروا فانکم اقل الناس، اس میدان میں تم گنے چنے چند ہو، تم بھی چھوڑ کے چلے گئے تو لہذا جم کے رہو اس پر. خطیب بغدادی رحمہ اللہ امام بخاری رحمہ اللہ کے اس قول کو رکھ کر کے کیا کہا معلوم؟ خطیب بغدادی رحمہ اللہ نے کہا کہ وقول البخاری ان اصحاب السنن اقل الناس عنا به
الحفاظ للحديث العالمين بطرقه المميزين لصحيحه من سقيمه. امام بخاری نے کہا کہ اقل الناس, مطلب یہ ہے کہ حدیثوں کو یاد کرنے والے, حدیث کے جو طرق ہوتے ہیں, ایک ایک حدیث کے کئی طرق ہوتے ہیں نا, اس پر نظر رکھنے والے, یہ حدیث صحیح یہ حدیث ضعیف, اس میں تفریق کرنے والے, فرق کرنے والے, تمیز کرنے والے, یہ لوگ بہت کم ہیں, گنے چنے. اس کے بعد خطیب بغدادی رحمہ اللہ نے کہا, میں پوری عبارت پڑھتا ہوں اور دو تین لفظوں میں خلاصہ سنا دیتا ہوں, عبارت سنیے گا ان کی. وقد صدق رحمہ اللہ فی قولہ لأنک اذا اعتبرت لم تجد بلدا من بلدان الاسلام يخلو من فقيه او متفقه يرجع اهل مصره اليه ويعولون في فتاويهم عليه وتجد الامصار الكثيره خاليه من صاحب حديث عارف به مجتهد فيه وما ذاك الا لصعوبه علمه وعزته وقلة من ينجب فيه من سامعيه وكتبته وقد كان العلم في وقت البخاري غضا طريا والارتسام به محبوبا شهيا والدواعي إليه أكبر والرغبة فيه أكثر وقال هذا القول الذي حكيناه عنه فكيف نقول في هذا الزمان مع عدم الطالب وقلة الراغب. بتازی آپ کو خطیب بغدادی رحمہ اللہ نے کہا کہ امام بخاری رحمہ اللہ کی یہ بات غور کر کے دیکھو کہ اتنی بڑی اسلامی حکومت ہے, مملکت اسلامیہ اس دور کی بات ہے. امام بخاری کا انتقال ہوا رحمہ اللہ 256 ہجری کو. اس وقت امام بخاری یہ کہہ رہے رحمہ اللہ کہ اتنی بڑی جو مسلم دنیا ہے, یمن, حجاز اور نجد, ادھر مصر اور آگے اور اوپر تک جائیں گے تو اندلس تک, اس وقت پورا خراسان, سبحان اللہ, کتنی بڑی مطلب جو ہے مطلب سرزمین ہے, اس دور کی میں بات کر رہا ہوں. تو خطیب بغدادی رحمہ اللہ کہہ رہے ہیں کہ مملکت اسلامیہ پر ایک نظر ڈالتے ہیں تو کئی شہر خالی کے خالی رہتے ہیں, کوئی عالم نہیں, کوئی فقیہ نہیں, کوئی دین کے بارے میں بتانے والا نہیں, کوئی صاحب حدیث نہیں, کوئی ایسا شخص نہیں ہے جس کی طرف رجوع کیا جائے, کوئی شخص ایسا نہیں ہے جس کی بات پر اعتماد کیا جائے, بستیوں کی بستیاں خالی ہیں. امام بخاری کی اتنی بڑی بات رحمہ اللہ, حدیث کو پڑھ کر کے, کتاب و سنت کو پڑھ کر کے ایک اچھا عالم نکل کے آ رہا ہے, ایسا نہیں ہے. کسی نے اچھے انداز میں سن کے آیا ہو, ایسا نہیں ہے. کسی نے بڑے انہماک سے لکھ کے آیا ہو, ایسا نہیں ہے. یہ صورتحال ہے. اور خطیب بغدادی کہہ رہے ہیں رحمہ اللہ, وقد کان العلم فی وقت البخاری غضا طریا, امام بخاری کے دور میں علم بہت ترو تازہ, ایک ٹھاٹے مارتا سمندر تھا علماء کا, امام بخاری جیسے علماء کی کثرت تھی. اس وقت امام بخاری ایسے الفاظ میں تبصرہ کر رہے ہیں تو خطیب بغدادی نے کہا رحمہ اللہ, وقال هذا القول الذي حكيناه عنه, امام بخاری کا قول ہم نے یہ جو نقل کیا ہے یہ اس دور کی بات ہے. فكيف نقول في هذا الزمان, میں اس دور میں کیا کہوں, ایسے کہنے خطیب بغدادی رحمہ اللہ. 463 ہجری سنہ وفات ہے. خطیب بغدادی کا دور بغداد, اس دور کا بغداد علم کا مرکز. خطیب بغدادی کہہ رہے ہیں فكيف نقول في هذا الزمان مع عدم الطالب وقلة الراغب, سوالیہ نشان. اب مجھے اور آپ کو کیا کہنا پڑے گا, بولو, کچھ بچا ہے ہمارے لیے؟ میں آپ کو یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ میں اور آپ شروع دن سے جڑے ہیں اس کام کے لیے, ہم سنجیدگی کے ساتھ اس میدان میں لگے رہے ہیں, سنجیدگی کے ساتھ. کم از کم امام بخاری نے جو کہا کہ فاصبروا یا اصحاب السنن, اس عظیم خطاب میں میں اور آپ بھی رہیں, دوسرے رہیں نہ رہیں میں اور آپ نہ نکلیں اس سے. امام بخاری جسے دنیا کے عظیم الشان جلیل القدر عالم دین کے اس خطاب میں میرا اور آپ کا بھی حصہ رہے.
نہیں ہمارے لیے شرف کی بات ہو کہ امام بخاری مجھ سے کہہ رہے ہیں یا اصحاب السنن فاصبروا. یہ بات بہت اہم ہے ہاں, کیونکہ صحیح معنوں میں آج کا جو میرا درس ہے نا, ورنہ ایک پھیکا رہ جائے گا. میں آپ کو تاریخ سنانے کے لیے نہیں بیٹھا ہوں آج کے درس میں کہ شعبہ کا حافظہ کیسا تھا, یحییٰ بن سعید القطان کا کیسا تھا, احمد بن حنبل کا کیسا تھا, احمد بن حنبل کا کیسا تھا, امام بخاری کا کیسا تھا. وہ تاریخ سنانے کے لیے آج کا محاذرہ نہیں ہے. آج کا محاذرہ تطبیقی محاذرہ ہے کہ مجھے اور آپ کو کیسے تیار ہونا ہے. تطبیقی محاذرہ, تاریخ سنانے کے لیے نہیں ہے آج کا محاذرہ. میں یہ بات اس لیے کہہ رہا ہوں, ہم کبھی بھی غائب لوگوں کی طرف نظر نہ ڈالیں. میں اول سے پڑھ رہا ہوں اور میں فضیلت سال آخر میں ہوں, میرے کتنے ساتھی نکل کے چلے گئے, ان کی طرف نظر نہ ڈالیں. میں فارغ ہو کے 20 سال ہو چکا ہے مجھے, میرے کئی ساتھی نہیں ہیں میدان میں, ان کی طرف نظر نہ ڈالیں. اس لیے کہ ایسے لوگ بہت کم ہوتے ہیں. ہمارے پاس ایک حدیث کی کتاب ہے, مسند ابی داؤد الطیالسی, معلوم ہے آپ کو, ابو داؤد الطیالسی رحمہ اللہ, ان کی مسند ہے. 204 ہجری سنہ وفات ان کا, بہت بڑے عالم دین. سلیمان نام تھا ان کا, وہ بھی سلیمان ابن الاشعث, یہ بھی سلیمان, ابو داؤد الطیالسی. ابو داؤد الطیالسی رحمہ اللہ کہتے ہیں, امام شعبہ رحمہ اللہ کا جہاں درس ہوتا تھا میں ان کے دروازے پر کھڑا تھا, اور مسجد بھری پڑی ہے, مسجد بھری پڑی ہے. میں نے ایک عجیب نظر ڈالا, میں امام شعبہ نے مجھ سے کہا کہ یا سلیمان ترا ہؤلاء کلہم یخرجون محدثین, تم کیا سمجھتے ہو جو مسجد بھری پڑی ہے سب محدث بن کے نکلیں گے یہاں سے؟ میں نے کہا کہ نہیں, ایسا تو نہیں, تجربات بتا رہا ہے کہ ایسا نہیں ہے. امام شعبہ نے کہا کہ صدقتا, یاد رکھ لو اس میں سے 5 بھی نہیں نکلیں گے, یاد رکھ لو, مسجد بھری پڑی ہے نا, 5 بھی نہیں نکلیں گے, کیونکہ یہ میدان ہی ایسا ہے, 5 بھی نہیں نکلیں گے. یہ کہتے ہیں امام شعبہ رحمہ اللہ, یکتب احدہم فی صغری, ایک طالب علم اپنی کم عمری میں, کم عمری سے مراد 5 سال کے بچے کی بات نہیں ہے, مان لیجیے کہ آج کے دور میں فضیلت سال آخر تک بھی مان لیں, کیونکہ ایک طالب علم ہے, مدرسے کے نظام کے تحت چل رہا ہے, روزانہ 8 پیریڈ ہیں تو 8 پیریڈ پڑھ ہی رہا ہے. یکتب فی صغری ثم اذا کبر ترکہ, جب بڑا ہوتا ہے تو وہ چھوڑ دیتا ہے, وہ معاش کے مسئلے کو لے کے لگا رہتا ہے. یکتب احدہم فی صغرہ ثم اذا کبر یشتغل بالفساد, یعنی کہ چھوڑ دیتے ہیں اور دنیاوی کام کاج میں لگ جاتے ہیں. جیسے کہ امام وقی نے کہا, پڑھنے کے حد تک پڑھتے ہیں, جب سند مل جاتی ہے تو پھر وہ ایک معاش کا مسئلہ جڑ جاتا ہے, تو پھر وہ سنجیدگی, وہ ایک سوئی, اس کے لیے وہ وقت نکالنا وہ نہیں رہتا ہے. کوئی مناسبت ہو تو پڑھ لیتے ہوں گے, اس کے لیے مستقل اہل علم جیسا کرتے تھے ویسے نہیں کریں گے. ابو داؤد الطیالسی کہتے ہیں رحمہ اللہ, ثم نظرت بعد فما خرج منهم 5, 5 بھی نہیں نکلے اس میں سے, پورا پڑھ کر کے ایک عالم بن کر کے. یہ اس دور کی بات ہے, نسأل اللہ السلامہ. خطیب بغدادی رحمہ اللہ نے الجامع لاخلاق الراوی و آداب السامی میں یہ بات نقل کی, کئی آثار نقل کیے ہیں اہل علم کے. تو میں یہ بات آپ کے سامنے بطور تمہید کے اس لیے رکھا, یہ بتلانے کے لیے کہ میں ایک تاریخ نہیں بیان کر رہا ہوں کہ نصوص یاد کرنے والے لوگ کیسے کیسے تھے اس دور میں. امت مسلمہ کا بلکہ پوری انسانیت کا دار و مدار جن کے کندھوں پر ہے نا, ان میں سے میں اور آپ ہیں. یہ بات جذباتی بات ہے, یہ بات جذباتی بات ہے, یہ پورے شعور سے کہی جانے والی بات ہے. اس کے لیے ہم کتنے انہماک کے ساتھ کام کرنا پڑے گا, کتنا لگن ہونا چاہیے ہم کو. میں اس لیے بتا رہا ہوں آپ کو یہ بات, آج ہے نا آپ سن رہے ہیں, لکھ رہے ہیں اس بات کو. امام شعبہ کی طرح نہیں ہونا چاہیے جو امام شعبہ نے جن لوگوں کے بارے میں کہا رحمہ اللہ کہ ترا ہؤلاء کلہم یخرجون محدثین, ایسا نہیں ہونا چاہیے. سچی سنجیدگی وہ ہے جس دن سند دی جا رہی اس دن بھی آپ کوئی کتاب لے کے بیٹھے, یہ بھی جذباتی بات کہنے کو جو ہم دیکھ رہے ہیں تجربہ کر کے. دیانتداری کا تقاضا یہ ہے کہ ہم سچے عالم بنیں, سچے طالب علم بنیں, اس دین کی حفاظت میں اپنا سچا رول ادا کریں.
उसके लिए मैं अल्लाह की तौफीक से इस मौजू को लेके बैठा हूँ, वरना आम मशगला नहीं है हमारा ये, इस यकीन के साथ कि हम उस जैसे बनेंगे। आपको मालूम है हमारे उलमा की जिम्मेदारियाँ कैसी थी? ये जो किताब देख रहे हैं आप, किताबुल मौजूआत, किताबुल मौजूआत मिनल अहादीस अल मरफूआत, किसकी है ये? हाफिज़ अबुल फरज इब्नुल जौज़ी की रहमतुल्लाह, 6वीं सदी हिजरी के आलिम हैं। अल्लाह ने लंबी उम्र अता की आपको, कई किताबों के मुसन्निफ और हकीकी मानों में बहुत बड़े मुहद्दिस, बहुत बड़े वाइज, बड़े रकीकुल क़ल्ब इंसान, और इनको पढ़ेंगे तो आपको मालूम होगा कि बहुत तजर्बेकार आलिम इब्नुल जौज़ी रहमतुल्लाह। इब्नुल जौज़ी रहमतुल्लाह की जो किताब है किताबुल मौज़ूआत मिनल अहादीस अल मरफूआत, ये जो नुस्खा मेरे हाथ में है, इसमें मुसन्निफ़ का जो मुकदमा है, मुअल्लिफ़ का मुकदमा पढ़ के देखिए, उसमें कई बातें हैं। जो लोग अहादीस रसूल वज़ा करते थे ना, वो किस किस तरह के लोग थे, उस पर भी एक बहस है, इजमाली तौर पर। उसमें उन्होंने एक इनका कौल नकल किया है इमाम दारुक़ुतनी का रहमतुल्लाह, अपनी सनद से, यह कौल मुझे कहीं और नहीं मिला, लेकिन इन्होंने अपनी सनद से नकल किया है। उस कौल में इमाम दारुक़ुतनी रहमतुल्लाह साहिबुस सुनन, उन्होंने बगदादी आलिम है, वो बगदाद के, उन्होंने कहा कि या अहला बगदाद ला तज़ुन्नु अन्न अहदन यक़दिरु अन यकذب अला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व अना हय्युन। समझ रहे हैं आप? अल्लाहु अकबर, क्या खून गर्म था देखो इनका, कि अहले बगदाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कोई हदीस गढ़ दे, नबी के नाम पर किस बयाने से काम लिया जाए, वो मेरे जीते जी, मतलब मैं उसके लिए बैठ नहीं सकता, मैं मतलब उसके लिए जो उसूल, जो जवाबित हैं परखने के, करने की, और जो अंबार अल्लाह ने है हमारे पास अहादीस का हमारे सीने में, उस रोशनी में हम मतलब अलल फौर उस पर काम करेंगे कि नबी की बात नहीं है। अपनी मसूलियत देख रहे हैं आप, इनकी बीवी बच्चे नहीं थे, इनका मुआश का मसला नहीं था। हम शुरू दिन से एक ही बात कहते आ रहे हैं आपसे, हम कोई कमाल का काम नहीं कर रहे हैं। इस नुक्ते नज़र से कि अगर हम ये कहें कि जो है यानी हम जो कर रहे हैं जो आम तौर पर, वो बहुत हो गया, नहीं, वो तो हमने माश के लिए कर रहे हैं, हम वो तो हमारे घर का चूल्हा जलाने के लिए कर रहे हैं। इनकी भी तो बीवी बच्चे थे, और ये तो वो उस दौर के हैं जिनके पास दो दो बीवियाँ थीं, तीन तीन बीवियाँ थीं, बड़ी तादाद में बच्चे थे इनके, फिर इनके पास इतने बड़े कारनामे कहीं से अंजाम दे दिया इन्होंने। कितनी आली हिम्मत के लोग थे, अल्लाहु अकबर। ये हमारे लिए बहुत अहम चीज़ है, इसलिए मैंने आपको बतौर तमहीद की बातें आपके सामने रखी हैं, मैंने ये बतलाने के लिए कि नुसूस की अहमियत पर जो मैं बात करने जा रहा हूँ, उसके लिए एक मुहाजरा मैं बोलूँ, आप सुने, आप लिख लें, और एक तारीख सुनते जाएँ, ये मकसद नहीं है हमारा। मकसद ये है कि उसके लिए हम कमर बस्ता हों, उसके लिए वक्त निकालें, उसके लिए बैठें, उसके लिए दीवान की एक जुनून हो, और एक एक तरह की मसरूफियत हो उसमें, ताकि हम नुसूस को याद करें। देखिए, जो हमारा मुहाजरा है उसके दो हिस्से जो हैं, एक नुसूस याद करने की अहमियत और तरीक़ेकार, यानी एक याद करने की अहमियत पर कुछ रोशनी डाली जाएगी और याद करने के तरीक़ेकार पर एक तरह की रोशनी डाली जाएगी। अरबी ज़ुबान में जो हम नुसूस जो कहते हैं ना, नुसूस अरबी ज़ुबान में नस्सा कहते हैं, मा ज़ाहरा वर्तफ़ा। लिसानुल अरब देखें आप, मोहम्मद इब्न मुकर्रम की रहमतुल्लाह, मोहम्मद इब्न मुकर्रम के नाम से याद आ रहा मुझे कि उनकी जो लिसानुल अरब है, देखिए एक साहब दो तीन चार मिलके भी कर सकते हैं। मोहम्मद इब्न मुकर्रम इब्न मंजूर रहमतुल्लाह अफ्रीकी आलिम है, ये अजीम लुगवी होने के साथ साथ अहलुस सुन्ना के आए हैं, समझ रहे हैं? ये जगह जगह पर अल्लाह ताला की सिफात से मुतालिक अहलुस सुन्ना का ही नज़रिया बयान करते हैं। इसको कम से कम उन जगहों में कोई इकट्ठा करे,
اور ابن منظور کے عقیدے کو اہل السنہ کے موقف کے تناظر میں لسان العرب کی روشنی میں بیان کریں کوئی بہت بہتر رہے گا، ایک بڑا کام ہو جائے گا انشاءاللہ. تو ابن منظور رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ یعنی کل ما ظہر وارتفع، اس کے معنی آتے ہیں النص. اصطلاحی طور پر نصوص سب ہم جب کہتے ہیں اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جو بھی کلمہ ہے، جو بھی کلمہ ہے اس کا جو ظاہری معنی ہوتا ہے نا اسی کو کہتے ہیں النص. بات واضح ہو گیا آپ کو؟ یعنی ایک ہوتا ہے نا مفہوم، آیت کریمہ کا ایک مفہوم ہوتا ہے، مفہوم ایک ہے منطوق. منطوق جو ہوتا ہے نا منطوق وہ اصل نص ہے، وہ آیات احادیث، پھر اس کی وسعت میں صحابہ کے آثار، حتیٰ کہ امام بخاری کے جو ابواب وغیرہ ہوتے ہیں نا نصوص کی وسعت میں وہ سب آ جاتے ہیں، قواعد فقہیہ، اصول فقہ، لغت. اگر ذرا وسیع پیمانے میں دیکھا جائے تو بالکل دو کلمات میں کہنا چاہیں تو کتاب و سنت، اگر اس کو وسعت دینا چاہیں تو یہ سب چیزیں اس کے اندر آ ہی جاتے ہیں. مثال کے طور پر کوئی حدیث پیش کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ابن حجر رحمہ اللہ کا اس حدیث کی شرح میں ایک قول ہے، نص ہے ان کا، وہ اس کی وسعت میں وہ بھی چیزیں آ جاتی ہیں. لیکن اگر بالکل اگر آپ اس کو تنگ کر کے پیش کریں گی تو کتاب و سنت. یہ جو نصوص ہیں اس میں مزید باتیں ہیں، میں اس میں نہیں جانا چاہتا ہوں کیونکہ وقت ہمارے پاس کم ہے. اصل موضوع میں ہم داخل ہوں گے انشاءاللہ کہ نصوص کو یاد کرنے کی اہمیت. نصوص کو یاد کرنے کی اہمیت جو ہے وہ ہم معلوم کرتے ہیں انشاءاللہ. اس کے لیے ایک عنوان، ایک موضوع کے طور پر ایک بات میں آپ کے سامنے رکھوں گا. یہ جو نصوص ہیں قرآن مجید کی آیات، اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کے اقوال، آپ کے افعال، تقریرات، یوں سمجھ لیجئے کہ حدیث رسول، چاہے وہ حدیث رسول قولی ہو کہ فعلی ہو، حدیث رسول، ان نصوص کی کتنی اہمیت ہے وہ دیکھو آپ کہ ہم کیا یاد کرنے جا رہے ہیں. اقبال کا شعر یاد کرتے ہی اس کے ذریعے سے کسی چیز کی تحلیل اور تحریم ہو سکتی ہے کیا؟ حلال اور حرام، جائز اور ناجائز، یہ چیز حلال ہے کیونکہ جیسے کہ اقبال نے کہا، بات میں لطف لانے کے لیے نہیں کہہ رہا ہوں، اہمیت بتانے کے لیے بتا رہا ہوں میں آپ کو. اقبال کا چھوڑو، امام شافعی کا شعر لے لو، امام شافعی کا کوئی شعر سے استدلال کرتا ہو، نہیں یہ چیز حلال ہے، نہیں یہ چیز حرام ہے، کوئی کہہ سکتا ہے؟ نہیں کہہ سکتا ہے. یہ اس کو سامنے رکھو اور اب اندازہ لگاؤ کہ نصوص کی کتنی قیمت ہے، نصوص کی کتنی اہمیت ہے. میں چند پوائنٹس لکھاتا ہوں آپ کو، 10 نکات پر مبنی بات ہیں، ایک ایک نقطہ لیں اور سمجھنے کی کوشش کریں کہ ہم کیا یاد کرنے جا رہے ہیں، اس کی کتنی اہمیت ہے آپ کو معلوم ہوگا. سب سے پہلی بات کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہ جو نصوص ہیں ان کی حفاظت کی ذمہ داری لی رب العالمین نے، ہم وہ یاد کرنے جا رہے ہیں. انا نحن نزلنا الذکر و انا لہ لحافظون. مجھے یاد آ رہا ہے کہ آج سے 3 سال پہلے جب میں جامعہ محمدیہ میں میرا جو پہلا سال تھا، عشاء کے بعد میں ایک درس دیا تھا نصوص کو یاد کرنے کی اہمیت پر، یاد آ رہا آپ کو؟ میرے پاس ریکارڈ ہے وہ. اس درس کی جب میں تیاری کر رہا تھا تو میرے پاس لیپ ٹاپ میں تھا وہ، تو میں نے سنا، وہ 23 منٹ کا ہے، اس میں سے میں نے نوٹ کیا ہے، یہ اس وقت میں نے بیان کیا تھا آپ کو، یہ 10 نکات ہیں یہ کہ ہم جو نصوص یاد کرنے جا رہے ہیں اس کی اہمیت دیکھو، ہم کیا یاد کرنے جا رہے ہیں وہ بھی بتانا چاہ رہا ہوں میں آپ کو. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ ان ھذا الاصل تکفل اللہ بحفظہ، یعنی یہ وہ نصوص ہیں جن کی حفاظت کی ذمہ داری اللہ رب العالمین نے لے رکھی. انا نحن نزلنا الذکر و انا لہ لحافظون، یعنی نصوص آپ کو جب چاہیں ملیں گے کیونکہ ان کی حفاظت کی ذمہ داری اللہ نے لے لی ہے. یہ چیز نایاب ہے، ایسا نہیں ہوگا، یہ چیز نہیں مل رہے گمنام ہو گئے، مفقود ہو چکے ہیں، ایسا نہیں ہوگا. بات واضح ہو رہی میری آپ کو؟ حافظ ابن خزیمہ رحمہ اللہ نے جو حدیث کی کتاب ترتیب دی ہے، صحیح ابن خزیمہ ہے، پوری کتاب جو انہوں نے لکھی ہے، پوری کتاب ملی ہے کیا؟ ملی ہے نہیں ملی ہے؟
صرف کتاب الحج تک کا حصہ ملا ہے, وہی محقق ہو کر کے چھپا ہے کہ نہیں؟ پوری کتاب تو نہیں ملی نا, لیکن اس سے کوئی یہ نتیجہ نکالے کہ دیکھو حدیث رسول کا ایک بڑا حصہ ضائع ہو گیا, یہ بات صحیح ہے؟ یہ بات صحیح ہے؟ ابداً. پھر تو مسلمان ہی نہیں رہے گا اگر کسی نے اعتقاد کے ساتھ اسی بات کہا ہو تو. کیونکہ انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون, وہ حدیث جو ابن خزیمہ کی جو کوشش تھی, حافظ ابن خزیمہ رحمہ اللہ کی جو محنتیں تھیں, وہ قدر اللہ ما شاء فعل, ان ربک حکیم علیم, اللہ تعالیٰ علیم ہے, حکمت والا ہے. ابن خزیمہ رحمہ اللہ کی جو محنت ہے وہ مفقود ہے, ان کی اسانید مفقود ہیں, جن اسانید سے جو وہ حدیث رسول نقل کی ہیں وہ مفقود ہیں. حدیث رسول اصلا مفقود ہے نہیں, یہ نقطہ واضح ہو آپ کو. تو ہم کیا یاد کرنے جا رہے ہیں؟ آپ حافظ ابن خزیمہ کی جو صحیح ہے وہ تھوڑی نا ہمیں یاد کرنا ہے اصل کے اعتبار سے, کہ وہ نہیں ہونے کی, اس کا ایک حصہ نہیں ہونے کی وجہ سے دیکھو دین کا ایک بڑا حصہ نہیں ہے ہمارے پاس یاد کرنے کے لیے. نہیں, ایسا نہیں. میں نے مثال دیا اسے, تہذیب الآثار امام ابن جریر الطبری کا رحمہ اللہ, ایک حصہ مفقود تھا, ابھی دوبارہ چھپا ہے وہ. لیکن کہنے کا مقصد یہ کہ اس کتاب کا حصہ مفقود تھا وہ ملا ہے, ان کی محنت کا ایک حصہ مفقود تھا وہ ملا ہے. اصل شریعت مفقود ہے کیا؟ جیسے کہا جاتا ہے تاتاریوں نے جب حملہ کیا تو کئی کتابیں ضائع ہو گئی. کتابیں ضائع ہوئیں, کسی کی محنت ضائع ہوئی, اجر کے اعتبار سے نہیں, محنت کتاب ضائع ہوئی کسی کی, اللہ کا دین ضائع ہوا کیا؟ اللہ کی شریعت ضائع ہوئی کیا؟ کیسے یہ حالات کیوں نہ آ جائیں, وہ چیز ضائع ہو جائے گی کیا؟ آپ کلاس میں نوٹ بک میں لکھتے ہیں, آپ کی نوٹ بک گم جائے گی, اللہ کا دین ضائع ہو گیا؟ نہیں. یہی کہنا چاہ رہا ہوں میں آپ کو کہ ہم جو یاد کرنے جا رہے ہیں اس کی حفاظت کی ذمہ داری اللہ نے لے رکھی. تورات اور انجیل کا بھی معاملہ نہیں ہے, بما استحفظوا من کتاب اللہ, اس کی تو ذمہ داری ان کے پاس, ان کی سپرد تھی, انہوں نے ضائع کیا. آج ایک نصرانی, ایک یہودی اپنے دینی نقطہ نظر سے اصل کتاب کو یاد کرنا چاہے, یاد کرنے کی اس میں تاثیر ہے نہیں ہے وہ ایک الگ چیز. جیسے کہا جاتا ہے کہ اس کے اندر یاد کرنے کی قوت بھی نہیں ہے, مان بھی لو وہ آ بھی جائے, لیکن اصل نص ہے کیا ان کے پاس یاد کرنے کے لیے؟ نہیں ہے. میں وہ کہنا چاہ رہا ہوں آپ کو اتنی تفصیل کے ساتھ بتلا کر کہ نصوص کو یاد کرنے کی یہ اہمیت ہے کہ ہمارے پاس جو نصوص ہیں وہ اللہ نے اس کی حفاظت کی ذمہ داری لی ہے, ہم وہ یاد کرنا ہے, ہم وہ یاد کرنے جا رہے ہیں. میں یاد نہیں کروں گا, نص باقی رہے گا, نص موجود رہے گا. لیکن اللہ سبحانہ وتعالی سے ہم سعادت مانگے کہ میں اس نص کو یاد کروں اور میرے سینے میں رہے. میں سمجھتا ہوں یہ پہلا نقطہ اچھی طرح واضح ہو گیا ہوگا. چلیے دوسرے نقطے پہ آتے ہیں. ان هذا الاصل هو حجۃ اللہ التي انزلها على خلقه, یہ جو نصوص ہیں ان کو یاد کرنے کی اتنی اہمیت ہے کہ انہی نصوص کی بنیاد پر کسی پر حجت قائم کی جا سکتی ہے. کسی کو توحید واضح نہیں ہے, آپ آیت پیش کیجیے, آپ تورات کی عبارتوں کو پڑھ کر کے ایک غیر مسلم کو آج کے دور میں پڑھ کر کے حجت قائم کر کے آپ سمجھ لیں, نہیں, آپ نے حجت قائم نہیں کی. ایک غیر مسلم مل گیا ہمارے ہندوستان میں, ایک ہندو, اس کو ان کی مذہبی کتابوں کو پڑھ کر کے آپ یہ اپنی پیٹھ ٹھپک لیں کہ ہم نے تو حجت قائم کر دی اس پر, توحید کو سمجھا دیا آپ نے, نہیں. یہی نصوص ہیں قرآن مجید اور احادیث رسول جس سے کسی پر حجت قائم کی جا سکتی ہے, ہم کو وہ یاد کرنا ہے. یہی المیہ ہے دور حاضر کی بے شمار دعات و مبلغین کا, علماء کے استثناء کے ساتھ بڑی تعداد میں دعات و مبلغین وہ ہیں جن کو بائبل یاد ہے, وید یاد ہے, اس کی شلوک یاد ہیں, اس کی عبارتیں یاد ہیں. قرآن مجید کا کتنا حصہ یاد ہے ان کو؟ نصر اللہ السلامہ. قرآن مجید کا کتنا حصہ یاد ہے؟ کتنی حدیثیں یاد ہیں ان کو؟ نبی کے کتنے فرامین یاد ہیں؟ نہیں یاد ہیں. توحید سے متعلق قرآن نے کس پہلو سے, کون سا پہلو تھا جس پہ خاموشی اختیار کی؟ قرآن نے بتائی
ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل. جتنے لوگ ہو سکتے ہیں سب کی مثالیں بیان کی نا قرآن نے, ہر سطح کے مطابق آپ گفتگو کر سکتے ہیں نا, ہر شخص کے مستوی کا خیال رکھا گیا ہے نا. لیکن دیکھو ہم اس کو یاد نہیں کرتے, اسی سے حجت قائم ہوتی ہے. ہم جو یاد کرنے جا رہے ہیں یہ وہ طاقت ہے جس سے آپ کسی پر حجت قائم کر سکتے ہیں. اس سے آپ اندازہ لگائیے کہ ہم کیا یاد کرنے جا رہے ہیں. ایک تیسری بات, ان ھذا الاصل ہوا طریق التحلیل والتحریم ومعرفة احکام اللہ وشرعی. یہ نصوص ہیں جس سے کسی چیز کے حلال اور حرام ہونے کا فتویٰ دیا جائے گا, یہ بات کہی جائے گی. یہ حلال ہے کیوں؟ اس آیت کریمہ کی روشنی میں, ان نصوص کی روشنی میں. یہ ایک الگ موضوع ہے کہ کوئی ایک آیت لے کے بات کرتا ہے تو وہ غلط ہے, وہ ہاں یقیناً غلط ہے. وہ ایک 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 موضوع پہ بات کرنا ہے, اس موضوع سے متعلق جتنی آیتیں ہیں جمع النصوص, وہ صحیح منہج ہے. میں اس پہ بات نہیں کر رہا ہوں. میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ کیا کسی عالم دین کا قول لے کر کے کسی چیز کے حلال اور حرام ہونے کی بات کر سکتے ہیں؟ ہم سنن ترمذی پڑھتے ہیں, امام ترمذی رحمہ اللہ نے باب قائم کیا ہے کتاب الازاحی میں کہ ایک میت کی طرف سے قربانی دی جا سکتی. آپ جو حدیث لے کر کے آئے ہیں وہ حدیث ضعیف ہے سندن, تو کیا آپ نے جو باب قائم کیا وہ ہمارے لیے حجت ہے؟ امت مسلمہ کے لیے, ہمارے لیے دین کی ایک حیثیت رکھتی وہ چیز؟ وہ قول اللہ قول رسول ہے. وہ امام ترمذی رحمہ اللہ نے وہ جو مسئلے کا جو استنباط کیا ہے ایک حدیث جو کہ ضعیف ہے, اگر وہ حدیث صحیح ہو تب جا کر کے اس سے وہ مسئلہ نکالا جائے گا. تو یہ کہنا چاہ رہا ہوں, میں نصوص یاد کرنے کی اہمیت بتا رہا ہوں میں آپ کو, کہ جو نصوص ہیں قرآن مجید اور احادیث صحیحہ وہ اگر ہمیں یاد ہوں تو اسی سے کسی مسئلے کو حلال یا حرام کے طور پر بیان کیا جائے گا, اسی سے کسی مسئلے کی شرعی حیثیت بتلائی جائے گی. اگر ایک حدیث ہے, حدیث ضعیف ہے, اس سے کوئی کہتا ہے کہ اس سے پچاسوں مسائل مستنبط کیے جا رہے ہیں, سب ڈھیر, کوئی حیثیت نہیں اس کی. چھوٹی چھوٹی حدیثیں ہوتی ہیں, پچاس پچاس ساٹھ ساٹھ سو سو مسائل تک استعمال کرتے ہیں محدثین. حدیث سندن صحیح ہو, استدلال صحیح ہو, اصول اور ضابطے کے تحت استدلال کیا جا رہا ہے, پھر تو وسعت ہی وسعت ہے اس میں. کیوں؟ وہ وحی ہے, وہ اس میں وسعت رکھی جاتی ہے. اسی لیے قیاس ایک بڑی چیز ہے, ایک بہت بڑا اصول ہے. وہ جو الادلہ المتفق علیہ ہے اس میں القیاس ایک معنی رکھتا ہے, اس کی قوت ہے, اس کی ایک حیثیت ہے جب اپنے مقام پر آئے. تو اس کے لیے آپ کو نصوص یاد نہیں ہے تو آپ کیسے نوازل کو حل کریں گے؟ بات واضح ہو رہی آپ کو؟ تو نصوص کو یاد کرنے کی اہمیت, آپ نصوص کو جو یاد نہیں کرتے, جو اہتمام نہیں کرتے, ان کے فتاوے پڑھ کے دیکھ لو آپ, ان علماء کے, آپ تعجب کریں گے. آپ اس کی کچھ مثالیں انشاءاللہ میں دوں گا بعد میں آپ کو مکتبے میں کبھی, باذن اللہ تعالیٰ. تو نصوص کو یاد کرنے کی اہمیت ہے, نصوص کو یاد کرنے کی یہ بھی اہمیت ہے کہ ان معارضۃ ھذا الاصل قادح فی الایمان, کہ نصوص کو یاد کرنے کی یہ بھی اہمیت ہے کہ ان نصوص پر کوئی اگر گفتگو کرتا ہے, ان نصوص پر کوئی تعارض کرتا ہے, ان نصوص سے کوئی معارضہ کرتا ہے, ان نصوص کو کوئی پیٹھ پیچھے ڈالتا ہے, تو اس کا ایمان مجروح ہو کے رہ جائے گا. بات واضح ہو رہی ہے آپ کو؟ یہ نقطہ واضح ہو رہا ہے؟ میں ایک علمی بات بتلاتا ہوں, سمجھنے کی کوشش کریں. ایک علمی بات بتا رہا ہوں میں آپ کو, دھیان دیجئے اس بات کو کہ امام بخاری رحمہ اللہ کی جو الصحیح ہے, 1200 سال کی تاریخ میں, 1300 سال کی تاریخ میں پوری امت مسلمہ 1200 سال کی تاریخ میں متفق ہے اس پر, ہے کہ نہیں؟ تلقت الامت بالقبول, ہے کہ نہیں بات؟ یہ امام بخاری رحمہ اللہ کی جو الصحیح ہے پوری امت مسلمہ کا اتفاق ہے کہ وہ اصح کتاب بعد کتاب اللہ, اصح الکتاب بعد کتاب اللہ. لیکن میں ایک لطیف بات بتا رہا ہوں, اس کو ذرا سمجھنے کی کوشش کریں. بات یہ ہی
کوئی شخص امام بخاری رحمہ اللہ کی کسی روایت پر سندن علمی گفتگو کرتا ہے اس کا ایمان مجروح ہو جائے گا. میں یہ ہوائی بات نہیں کر رہا ہوں کہ چلتا پھرتا کسی شخص نے کر لیا یا میرے اور آپ جیسا کوئی طالب علم کر لیا. چلو نام لے لیتے امام دارالقطنی جیسا کوئی عالم دین. امام دارالقطنی رحمہ اللہ جیسا کوئی عالم دین یا عصر حاضر میں شیخ البانی رحمہ اللہ نے جو ایک آدھ روایت پر جو گفتگو کی ہیں, امام بخاری رحمہ اللہ کے اس صنعت پر, ان کے اس کام پر, ان کی روایت لانے پر, ان کے اصول پر اگر کسی نے علمی نقطہ نظر سے کلام کیا ہے اس کے ایمان کو آپ جرح کریں گے, اس کا ایمان مجروح ہو جائے گا. نقطہ واضح ہو آپ کو؟ لیکن ایک حدیث ہے سندن صحیح ہے اور وہ قبول بھی کر رہا ہے لیکن کہتا ہے کہ میں یہ بات کو مانتا ہی نہیں, میں تو وہ مسلمان ہی نہیں. وہ امام بخاری رحمہ اللہ کی جو صحیح بخاری میں جو ترجمۃ الباب جو ہوتا ہے اس فقہی مسئلے کو لے کر اگر کسی نے فقہی مسئلے سے متعلق اگر کوئی بات ہو, کسی نے تعارض کیا, کسی نے اعتراض کیا یا کسی نے کہا کہ نہیں اس کے مقابلے میں یہ معاملہ ہے, کوئی بھی ایسی بات ہو, اس کا ایمان مجروح ہوگا. ایک علمی بحث ہے وہ یقیناً. میں یہ بات کیوں بتلا رہا ہوں آپ کو؟ اس لیے بتلا رہا ہوں کہ یہ اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام پر جو وحی نازل ہوئی وہ تو نہیں ہے نا جو ترجمۃ الباب میں ہے, وہ تو امام بخاری کی فقاہت ہے جو اللہ نے آپ کو علم اور فہم عطا کیا ہے. بات واضح ہوگی آپ کو؟ لیکن اصل جو نص ہے کتاب اللہ, حدیث رسول, صحیح سند سے ثابت ہونے کے بعد کوئی اس سے تعارض کرتا ہے تو پھر اس کا ایمان مجروح ہو کر کے رہ جائے گا. جیسا کوئی کہتا ہے کہ میں حدیث کو مانتا ہی نہیں ہوں, مسلمان ہی نہیں ہوں. بات اچھی طرح واضح ہو رہی ہے آپ کو؟ یہ چیز, یہ بات میں کیوں بتا رہا ہوں آپ کو؟ اس لیے کہ چاہے امام ابو حنیفہ ہوں, چاہے امام مالک ہوں, چاہے امام شافعی ہوں, امام بخاری ہوں, امام احمد بن حنبل ہوں, امام بیہقی ہوں, ابن تیمیہ ہوں, ان کے جو اجتہادات ہیں ان کے اجتہادات وحی نہیں ہیں نا, وحی کی روشنی میں ہیں, اصل وحی نہیں ہے نا. ان اجتہادات سے کوئی اس درجے کا عالم دین تعارض کرتا ہے ان کو حق ہے, اس سے ان کا ایمان میں کسی طرح کی جرح نہیں کی جائے گی ان کے ایمان پر. لیکن میں یہ بات بتا رہا ہوں کہ نصوص کی اہمیت ہے, کہ نصوص کے اندر اتنی قوت ہے کہ ان کو یاد کرنا اتنا اہم ہے کہ اس پر ہی اگر کوئی جرح کرتا ہے, اس کو کوئی چھوڑتا ہے, اس کو کوئی اہمیت نہیں دیتا ہے, اس کو کوئی معیار نہیں مانتا ہے تو پھر اس کا ایمان مجروح ہو کر کے رہ جائے گا. ہم وہ چیز یاد کرنے جا رہے ہیں. یہ نقطہ واضح ہو آپ کو؟ بارک اللہ فیکم. چلیے آگے بڑھتے ہیں. یہ جو نصوص ہیں ان کو یاد کرنے کی ایک اہمیت یہ بھی ہے کہ ان ھذا الاصل یوجب الرجوع عن الرأی, کہ یہ نصوص اس کے اندر اتنی قوت ہے, اس کو یاد کرنے کی اتنی اہمیت ہے کہ میری اگر کوئی رائے ہے, آپ کی کوئی رائے ہے, تو میری رائے سے رجوع کیا جا سکتا ہے, نصوص سے رجوع نہیں کیا جا سکتا. بات واضح ہو گیا آپ کو؟ آپ دیکھو اہل علم, سر فہرست صحابہ کو رکھو آپ, صحابہ نے بھی اجتہاد کیا ہے, عہد نبوی میں بھی اجتہاد کیا ہے, شروع تھے اس کے. حافظ ابن القیم نے زاد المعاد میں لکھا ہے رحمہ اللہ, اور بھی اہل علم نے لکھا ہے, ابن حجر نے بھی لکھا فتح الباری میں. شیخ اختر ہو گیا؟ اچھا جی, بارک اللہ فیکم, جزاک اللہ خیرن. سنیے, یعنی نصوص کو یاد کرنے کی اہمیت بتا رہا ہوں میں سب چیزیں ایک ایک کر کے کہ کتنی اہم چیزیں جو ہم یاد کرنے جا رہے ہیں. ایک نقطہ یہ بھی ہے کہ کسی کی بھی کوئی بھی رائے ہو, صحابہ کی بھی لے لو آپ, ان کی بھی جو رائے ہیں اگر کتاب و سنت کے موافق نہیں ہے تو ان کو رجوع کرنا پڑے گا کہاں؟ کتاب اللہ اور سنت رسول کی طرف. اب ان کو آیت کریمہ نہیں معلوم تھی, یا آیت کریمہ یاد تھی لیکن اس کا معنی مفہوم ذہن میں نہیں تھا, ایک رائے تھی ان کی, اچانک کسی نے کہا کہ نہیں کتاب اللہ میں تو ایسا ہے نا, تو ان کو اپنی رائے درست کرنی پڑے گی ان کو, کیونکہ یہ اصل نص ہے, معیار ہے اصل. یہ کسی کا ایک اجتہاد تھا, ایک رائے تھی, کسی کا ایک نظریہ تھا, کسی نے کہا کہ اللہ کے رسول کی تو یہ حدیث ہے نا صلی اللہ علیہ وسلم, رجوع کرنا پڑے گا ان کو. کیوں؟ یہ اصل نص ہے. یہ
اس کی بنیاد پر رجوع کرنا پڑے گا. آپ اس تعلق سے دیکھیں گے کتنی باتیں مسند احمد میں دیکھو آپ. معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ عنہ نے جب حج کیا, جانتے ہیں آپ, وہ رکن یمانی جو تھا نا, رکن یمانی رکن عراقی, رکن یمانیین جس کو کہتے ہیں, ان کے ساتھ ساتھ وہ چاروں خانوں کو چھوتے تھے, وہ کعبۃ اللہ کے چاروں طرف. صرف حجر اسود جہاں رکھا نصب کیا گیا ہے وہیں چھونا ہے نا, اگر موقع ملتا ہے تو حجر اسود کو یا اس طرف رکن یمانی کو چھونے کا جو ہے مطلب شرعی طور پر ثبوت ملتا ہے. چاروں طرف چاروں جو اس کے خانے ہیں اس کو چھونے کا تو ثبوت نہیں ملتا ہے نا. معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ عنہ طواف کرتے تھے تو چاروں طرف چھوتے تھے. ابن عباس نے کہا رضی اللہ عنہما کہ صرف دو ہی طرف چھونا جو ہے شرعاً جائز ہے. کہا کہ کعبۃ اللہ کا کوئی حصہ چھوڑا نہیں جائے گا, ایسا کہا انہوں نے ایک رائے. ابن عباس نے کیا کہا, لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ. پھر رسول اللہ کا عمل بتلائے صلی اللہ علیہ وسلم, تو معاویہ نے رجوع کر لیا اسے رضی اللہ عنہ. یہ جو کتاب دیکھ رہے ہیں آپ الفقیہ والمتفقہ, اصول سے متعلق بہت اہم کتاب, اصول فقہ وغیرہ کے جو مسائل اس کے اندر ہیں آپ دیکھیں, اس میں خطیب بغدادی رحمہ اللہ نے ایک عنوان قائم کیا ہے کہ ذکر ما روی من رجوع الصحابہ عن آرائہم التي رأوها الى احادیث النبی صلی اللہ علیہ وسلم اذا سمعوها. بہت واضح ہو گیا آپ کو, دوبارہ پڑھتا ہوں سنیے. ذکر ما روی من رجوع الصحابہ, صحابہ کا رجوع کرنا, عن آرائہم اپنی آرا سے, التی رعوہا جو انہوں نے اپنے ایک موقف بنا کے رکھا تھا, الى احادیث النبی صلی اللہ علیہ وسلم اذا سمعوها ووعوها, جب حدیث رسول سن لیے اور اس کو یاد کر لیا انہوں نے تو پھر اپنی رائے سے رجوع کر لیا انہوں نے, اور اس تعلق سے کئی آثار لے کر کے بہت دلچسپ پڑھنے کے قابل ہیں فقہی مسائل میں, عقدی مسائل نہیں خاص کر فقہی مسائل میں بہت سارے آپ دیکھ سکتے ہیں. ایک دلچسپ بحث ہے ماشاءاللہ. تو یہ نصوص کی اہمیت ہے, اذا سمعوها ووعوها, یہ ان کا الفاظ ہے, جب ایک نص کو سن لیا اسے یاد کر لیا تو اس کے موافق پھر اپنا ایک انہوں نے موقع بنایا, یہ اصل چیز ہے. تو نصوص کو یاد کرنے کی اہمیت, نصوص یاد نہیں رہیں گے تو اپنے آرا الگ رہیں گے. اسی لیے آپ دیکھو جو فکری لوگ ہوتے ہیں نا, فکری لوگ مفکرین, پانچ پانچ دس دس صفحے پڑھو ایک آیت نہیں ملتی, ایک حدیث مبارکہ نہیں ملتی. موڈ آ گیا نا حدیث رسول سے استدلال میں تو موضوعات سے بھی لے لیتے ہیں, جیسے تیسے بھی ہو فکری باتیں, اور ان کو رجوع کرنا یہ سب ان کے پاس نہیں, کیونکہ ان کے پاس اصل چیز ان کے آرا, اصل چیز ہے نصوص, اس کی بنیاد پر بات ہوگی. اسی طرح سے دیکھیں آپ نص, اس کو نہیں چھوڑا جا سکتا, آراء الرجال یہ ترک کیے جا سکتے ہیں. امام شافعی رحمہ اللہ, اللہ جزائے خیر دے, چاہے اصول فقہ ہو اصول حدیث ہو, اہل علم ان کو اس کا مؤسس قرار دیتے ہیں, امام شافعی کو رحمہ اللہ, محمد بن ادریس, ان کی جو کتاب ہے الرسالہ, آپ اس کا مقدمہ پڑھ کر کے دیکھو آپ, اور جگہ جگہ پڑھ کر کے دیکھو کتاب الحج ان کی جو ہے اس میں الرسالہ میں, اس میں ایک مسئلے کو بیان کرتے ہوئے امام شافعی نے کہا رحمہ اللہ کہ حدیث رسول کو کسی طور پر بھی نہیں چھوڑا جا سکتا, آراء الرجال کو کتاب و سنت پر پیش کیا جائے گا, موافق ہیں تو ٹھیک ہیں, نہیں ہیں تو آراء الرجال کو ترک کیا جائے گا, ایک اصول. تو ہم کو کس کی اہمیت دینی چاہیے؟ ہم کبھی آراء الرجال پہ, بعض لوگوں کو دیکھا آپ نے جنون, ابن تیمیہ اقوال بتا رہا ہوں میں آپ کو, ابن تیمیہ کی جلالت مسلم ہے, ابن تیمیہ کی جلالت مسلم ہے. اگر آپ بول دیں قال ابو حنیفہ قال مالکن, یقیناً کتاب و سنت کو سمجھنے کے لیے یہ علماء ہمارے لیے بہت معنی رکھتے ہیں. میں ایک سلفی ہوں الحمدللہ, آپ بھی ہیں, میری بات کو آپ زیادہ بہتر سمجھتے ہیں. میں جو بتانا چاہ رہا ہوں وہ یہ کہ ہم جب اتنے ابن تیمیہ کے اقوال یاد کر لیتے ہیں, ابن قیم کے اقوال یاد کر لیتے ہیں, اس کو ہم اتنا شیئر کرتے ہیں, اتنا آگے بڑھاتے ہیں, لوگوں میں پھیلاتے کرتے ہیں, نصوص میں اتنی توجہ کیوں نہیں؟
اصل نص یاد کریں، کتاب اللہ یاد کریں، بالضبط حدیث رسول یاد کریں. آپ امام بخاری رحمہ اللہ کے صحیح لے کر کے، امام بخاری کے سند یاد کر کے متن یاد کرنا، میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں. بالضبط عن ابی ہریرہ قال قال رسول اللہ، نص یاد کریں وہاں سے، وہ ابتدائی مرحلہ ہے. وہ قوت آ جائے نا نص کی سند یاد کرنے کی، بات کی دیکھیں گے انشاءاللہ. آج اس کی احتیاج بھی نہیں ہے، کسی میں ہے اتنی جرت تو یاد کرے وہ، لیکن نص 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 اس سے سرم و انحراف نہیں ہونا چاہیے، اس سے پہلو تو نہیں برتنی چاہیے. امام بخاری کا ترجمۃ الباب چاہے آپ کو یاد نہ ہو، نص یاد کیجئے. امام بخاری کا باب یاد کرتے ہیں اچھے انداز میں، لیکن جو ہے مطلب قول رسول اچھے انداز میں یاد نہ ہو، تو قول رسول بالضبط یاد ہو، کیونکہ اس کو نہیں چھوڑا جا سکتا. آراء الرجال اسے چھوڑا جا سکتا ہے اگر یہ کتاب السنت کے موافق نہ ہو تو. کل یؤخذ و یرد سوائے اللہ کے رسول کے، الا صاحب هذا القبر یؤخذ ولا یرد. تو نص یاد کرنے کی اہمیت ہے. نص یاد کرنے کی اہمیت سے متعلق ابن عبد البر نے ایک نقطہ بیان کیا ہے رحمہ اللہ، ان کی جو جامع و بیان العلم و فضل یہ ہے. ہم اس دور میں رہتے ہیں نا، تو ہمارے اس دور میں چھوٹا دماغ رہتا ہے، ہمارا سوچنے کا معیار چھوٹا. جامع و بیان العلم و فضل ہی ہمارے پاس کیا ہوگا، علم کو پڑھنے کی اہمیت، فضائل، ایسی کوئی کتاب رہے گی سمجھتے ہم نا، یہی سمجھتے ہیں نا ہم لوگ. صرف فہرست پڑھ کے دیکھو آپ، صرف فہرست پڑھ کے دیکھو آپ، موسوعہ موسوعہ ہے وہ، مطلب ایک عجوبہ ہے وہ. جامع و بیان العلم و فضل بہت عجیب کتاب، اس میں انہوں نے لکھا ہے کہ نصوص کی یہ اہمیت ہے کہ اجماع، اجماع جو ہم کہتے ہیں نا، اجماع العلماء، اجماع العلماء، اسی نص کی بنیاد پر. نص ایک طرف ہو، اجماع العلماء کبھی سنا آپ نے، ہو ہی نہیں سکتا. بعض واضح ہو گیا آپ کو، بعض لوگ بولتے ہیں نا کہ 20 رکعت تراویح پر امت مسلمہ کا اجماع ہے، ایک ضعیف روایت پر کیسے ہو سکتا ہے؟ سب احادیث صحیحہ کا انبار ہے. میں فقہی مسئلے کی ایک اختلافی بحث نہیں پیش کر رہا ہوں، لوگوں کی جذباتی باتیں بیان کر رہا ہوں میں آپ کو، دھڑیلے سے کیسے بیان کر دیتے ہیں لوگ، اور اس میں عامۃ الناس نہیں ہیں، صاحب جبا صاحب عمامہ لوگ ہیں وہ لوگ. نہایت افسوس کی بات. ابن عبد البر نے کہا رحمہ اللہ کہ نصوص پر ہی اجماع قائم ہوتا ہے. بات واضح ہو گیا آپ کو جی، یہ سب اہمیت ہے. اسی طرح سے ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے نصوص کی اہمیت بتاتے ہوئے یہ بات اپنے مجموع الفتاوی میں تو بھری پڑی ہے، اور مستقل کتاب ہی ہے ان کی، درء تعارض العقل والنقل، اس میں اس نقطے کو انہوں نے لکھا ہے کہ عقل سلیم ہو اور حدیث صحیح ہو، یعنی نقل صریح، نقل صحیح ہو، عقل سلیم ہو، دونوں میں کبھی تعارض ہو سکتا ہے؟ کبھی تعارض نہیں ہو سکتا. یا تو عقل کسی کی مریض رہے گی، یا ہو سکتا ہے حدیث ضعیف ہو تو ہم اس کے جواب دہ نہیں ہیں. کوئی موضوع روایت ہوگی، کوئی بولے گا میرے عقل میں نہیں آتی، تو نہیں آئے گی نا، وہ کیوں آئے گی؟ وہ حدیث رسول ہے ہی نہیں، وہ دین کا حصہ ہی نہیں ہے، ہم اس کے جواب دہ نہیں ہیں. حدیث صحیح ہو، آدمی فطرت پر قائم ہے، حدیث رسول ہے، عقل سلیم ہے، تو دونوں میں تعارض ہو ہی نہیں سکتا ہے. یہ نصوص کی اہمیت. بہرحال نصوص کی یہ سب چیزیں ہیں. چلیے انشاءاللہ ایک اور موضوع پڑھتے ہیں. ابھی آپ لوگوں کو بات معلوم ہوگی نا، یہ نصوص کی اہمیت پر میں نے یہ باتیں اس لیے رکھا ہوں تاکہ ہم جو نص یاد کرنے جا رہے ہیں ہمارے پاس اس کی اہمیت ہو کہ نصوص کی کتنی اہمیت ہے. میں دیکھیں نا، ایک ہوتا ہے نا دل کی بھڑاس نکالنے کی بات آتی ہے ہم کو، کیا نام ان کا، ہمارے ہندوستان کے مشہور شاعر، ان سے پہلے نام بھی یاد نہیں آ رہا ہے، اسد اللہ غالب، غالب کے اشعار، اردو قواعد کے لیے ان کے اشعار ایک استناد کی حیثیت رکھتے ہیں. قوافہ ادھر بیٹھا، غصہ بھی کرنے نہیں آ رہا مجھے. اچھا سمجھ رہے ہیں آپ اس بات کو کہ غالب کے اشعار اردو کے لیے استنادی حیثیت رکھتے ہیں. ہم نے ایسے کئی لوگوں کو دیکھ لیا ہے،
اردو دانی کا ایسا جنون، اردو ادب کا اتنا جنون کہ اشعار غالب کے، اقبال کے قطع نظر اس کے کہ اس میں عقیدے میں درار ہے کہ نہیں ہے. ارے اقبال اقبال ہیں، ان پر وحی نازل ہوئی ہے کیا؟ ان کے کتنے اشعار ہیں عقیدے میں فتور ہیں، حلول حلول کا عقیدہ رکھتے ہیں کہ ہر چیز میں رب العالمین ہے. نعوذ باللہ، بدترین عقیدہ، کفری عقیدہ. ان کو کافی نہیں کہہ رہا ہمیں، کفری عقیدہ ہے وہ، عقیدہ کفریہ ہے. اور پھر غالی غالی قسم کے صوفی بھی تھے، وہ ان سے متاثر تھے. اور ایک کلمے میں اگر میں اقبال کا تعارف کروانا چاہوں تو متضاد خیالات کے شخصیت ہیں وہ. ان کے اشعار کو ہم استنادی حیثیت دیتے ہیں اپنے دینی امور کے لیے، اپنے دینی امور کے لیے. اقبال ایک شاعر ہیں، ان کے اشعار اچھے ہیں، خودی سے متعلق، خودداری سے متعلق اور اونچی سوچ سے متعلق. وہ کبھی کبھار ایک غیر مسلم میں بھی آ سکتے ہیں، اقبال کے اندر بھی تھی، قرآن سے والیانہ محبت تھی ان کو اپنی جگہ پر. یقیناً امت کا درد بہت تھا، یقیناً ماننے کی بات ہے، لیکن ان کے اشعار استنادی حیثیت رکھتے ہیں کیا دینی معاملات میں؟ وہ چیز کیوں بتلا رہا ہوں میں آپ کو کہ ہم اس دور میں دیکھتے ہیں بڑے بڑے مقررین کو کہ اپنی بات کو مدلل کرنے کے لیے اقبال کے ایک سے چار اشعار پیش کرتے ہیں، لیکن نص نص نہیں، آیت کریمہ نہیں، حدیث رسول نہیں پیش کرتے. حدیث رسول پیش کرتے تو ٹکڑا، اس کی طرف کیوں زور نہیں دیتے؟ چلو جو ہوا سو ہوا، میں اور آپ ایسے نہ ہوں، یہ مجھے بتانا مقصود ہے، تطبیق ہی بات کرنا چاہ رہا ہوں میں. آپ یاد کریں، بیٹھ کے یاد کریں، آپ تطبیق سے تطبیق دیں اس کو، نص یاد کریں، پوری حدیث رسول یاد کریں. اور پھر او کما قال علی صلی اللہ علیہ وسلم کیوں بولتے ہیں؟ محنت کیجئے، یاد کیجئے کبھی اقبال کے اشعار میں کہا ہم نے نہیں. وہ چھوٹ گیا نا تو لوگ آگے پھاڑ کے دیکھتے ہیں، اشعار یاد نہیں کیا اس نے اچھے سے، ہے کہ نہیں؟ بتائیے، بات ہنسنے کی نہیں ہے، درد درد کی ہے، درد کی ہے. بہت گہرائی سے بتا رہا ہوں میں آپ کو یہ بات. مطلب ہم نے اقبال کا ہی اگر میں شعر کہنا چاہوں، کیا شعر ہے وہ؟ وہ زمانے میں معزز تھے مسلمان ہو کر اور ہم خار ہوئے، یعنی نصوص چھوڑ کر. نصوص کو چھوڑا اسی لیے نا ہم نے، تاریخ نصوص، ہم نے نصوص کو چھوڑا. ہم نے اقبال کے اشعار کو، غالب کے اشعار کو اتنا زور دے کے یاد کرتے ہیں. مدارس کی میں بات کر رہا ہوں، اندر کی، عام مفکرین کا چھوڑو، ہماری زبان پر گھما پھرا کے اقبال کے اشعار آتے رہتے ہیں، نصوص نہیں. یہ بڑا المیہ ہے، ممبر پر کھڑے ہوتے ہیں جہاں وحی نازل ہوئی اور ہم اقبال کے اشعار پیش کرتے ہیں اور ہم نصوص نہیں پیش کرتے، کتاب اللہ سے آیتیں نہیں پیش کرتے. ایک صاحب نے کہا کہ جو ہے 10-10 آیتیں پیش کریں گے تو وقت نکل جائے گا نا. سبحان اللہ العظیم، برکت نہیں ہے ہمارے وقت میں. نصوص کو یاد کیجئے. اگر آپ ہمارے پرانے علماء کو اٹھا کے دیکھیں گے، ابن تیمیہ کے 27-37 جلدوں کا جو فتویٰ ہے، کوئی کوئی کر کے دیکھ لے، آپ کو 2-3 جلدیں ملیں گی. باقی اگر آیتیں نکال دیں تو، احادیث نکال دیے تو 2-3 جلدیں بن جائیں گی ان کی. ایک ایک بات کے لیے 20-20 آیتیں لکھتے ہیں، احادیث لکھتے جاتے ہیں. اللہ اکبر. اسی لیے برکت، اتنی تاثیر ان کی کتابوں میں، لوگ لپکتے ہیں ان کو پڑھنے کے لیے، متاثر ہوئے بغیر نہیں رہتے. کیوں؟ اس لیے کہ ایک بات پڑھتے ہیں فوراً قرآن، آیتیں، احادیث. اللہ اکبر. تو نصوص کو یاد کرنا چاہیے، اس پر زور دینا چاہیے. اللہ کے رسول کے پاس، دیکھو میں آپ کو بتلاتا ہوں، وقت کم ہے ہمارے پاس، نصوص کو یاد کرنے پر کتنا زور دیا اللہ کے رسول نے. میں زیادہ نہیں بولوں گا، ہر موضوع کے لیے دو دو مثالیں دوں گا میں آپ کو، اور بہت کم وقت میں لوں گا انشاءاللہ. صرف احساس اور ایک طریقہ بتانا مقصود ہے مجھے، اس تعلق سے کتنی آیتیں آتی ہیں، نصوص کی اہمیت پر پورے سناؤں، نصوص یاد کرنے کی اہمیت پر پورے احادیث سناؤں، وہ مقصد نہیں میرا، احساس دلانا مقصود ہے اور طریقۂ کار بتانا مقصود ہے. ایک حدیث بہت معروف ہے، حدیث وفد عبد القیس، سنا ہوگا نا آپ نے. 5 ہجری کو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس
حوثا نام تھا اس کا، حوثا بحرین، قدیم زمانے کا بحرین، وہاں سے ایک وفد آیا تھا اللہ کے رسول کے پاس صلی اللہ علیہ وسلم. رجب کا مہینہ تھا اور اس کو رجب مضر بھی کہتے تھے کیونکہ وہاں درمیان میں ایک قافلہ تھا، ایک علاقہ تھا مضر، بنو مضر عدنان ہی سے تھے، وہ بھی کفار تھے، لوٹیرے تھے، لوٹ لیتے تھے لوگوں کو. یہ لوگ مسلمان ہوئے، مسلمان ہو کر کے آئے اور رجب کے مہینے کا انتخاب کیا تاکہ حرمت والا مہینہ ہے، بآسانی جا سکیں آ سکیں. 10-12 دن 15 دن کے آس پاس تھے اللہ کے رسول کے پاس مدینے میں صلی اللہ علیہ وسلم. پھر جو عام الوفود جو تھا نا فتح مکہ کے بعد، تب بھی آئے تھے یہ لوگ، لیکن اس وقت جب آئے تو انہوں نے اللہ کے رسول سے کہا صلی اللہ علیہ وسلم کہ اے اللہ کے رسول، آپ ہمیں کچھ مختصر سی باتیں بتلا دیجئے. مرمنا بامرین، ایسی کچھ باتیں ہمیں بتلا دیجیے. ندخل الجنہ، ندخل بھی الجنہ، ان باتوں کے ذریعے سے ہم جنت میں داخل ہو جائیں. ندخل الجنہ و نخبر من وراءنا، جا کے ہم پیچھے والے لوگوں کو جا کے خبر بھی دے کے آ جائیں. اللہ کے رسول نے انہیں ایمانیات، احکام و مسائل اور امور سیاست، یہ سب باتیں ان کو بتائے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. آخر میں اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم کہ احفظوه واخبروه من وراءكم، احفظوه یعنی یاد کرو اس کو، یعنی جو باتیں میں بتایا ہوں آپ کو یاد کرو اس کو. صیغہ امر وجوب پہ دلالت کرتی ہے چیز، بھلے یہ فرض عین نہیں ہے، فرض کفایہ ہے، لیکن وہ فرض کفایہ کے لیے اللہ تعالیٰ نے میرا اور آپ کا انتخاب کیا ہے نا، یہ فرض عین تو نہیں ہے نا، یہ فرض کفایہ ہے. دوسروں کا انتخاب کر لیا تو اللہ تعالیٰ ان تتولوا یستبدل قوما غیرکم، ہے کہ نہیں بتائیے، اللہ تعالیٰ دوسری قوم کو لے کر آ گیا تو. اور کتنے شیم کی بات ہوگی کہ ہمارے سامنے کا ایک کافر مسلمان بن جائے اور وہ ہمارے سامنے نصوص یاد کرے اور امت کا ایک عالم بن جائے، امت کا امام بن جائے، جبکہ میری ماں مسلمان، میرا باپ مسلمان، میرا خاندان مسلمان، میری پرورش اسلامی نقطہ نظر سے ہوئی ہے اور میں میری زبان اس سے گونگی رہے، محروم رہے، اور میرے سامنے کا ایک کافر اللہ اسے اسلام دے، وہ مسلمان بنے، وہ نصوص کو یاد کرے اور وہ دنیا کا ایک عالم بن جائے، امام وقت بن جائے، اور اس کی زبان سے نصوص جاری رہیں، اللہ اکبر، ہے کہ نہیں بتائیے، ہم پیچھے رہ جائیں گے. نصوص کی حفاظت کو اللہ نے کر رکھی ہے، لیکن رجال کے ذریعے سے اللہ کسی سے بھی کام لے سکتا ہے. ایک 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 اچھا موقع ہے، گنوانا نہیں چاہیے، جسے اللہ نے مجھے اور آپ کو چن لیا الحمدللہ وحدہ. تو اللہ کے رسول نے ان سے کہا صلی اللہ علیہ وسلم. امام بخاری رحمہ اللہ نے اس حدیث کو اپنے صحیح بخاری کی کتاب الایمان میں، کتاب العلم میں، کتاب السلام میں، الزکاء میں، دیگر کتابوں میں بھی لائے ہیں. کتاب العلم میں لا کر کے باب قائم کیا امام بخاری نے کہ باب تحریض النبی صلی اللہ علیہ وسلم وفد عبد القیس علی ان یحفظ الایمان والعلم ویخبروا من وراءهم، آپ علیہ الصلاۃ والسلام کا ابھارنا، انہیں احساس دلانا، انہیں ترغیب دلانا کہ میری باتوں کو ایسی نہیں، یاد کرو، یاد کرو ان کو، حفظ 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 پر زور دیا اللہ کے رسول نے صلی اللہ علیہ وسلم. یہ بہت اہم چیز ہے. اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام کی وہ حدیث مبارکہ جسے امام بخاری اور امام مسلم دونوں نے اپنی اپنی حدیث کی کتاب میں لائے ہیں، صحیح بخاری میں کتاب الدعوات میں، صحیح مسلم میں بھی موجود ہے، یہ کتاب الذکر والدعاء میں. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم للہ 99 اسمن مئۃ الا واحدا لا يحفظها احد الا دخل الجنہ. اللہ کے رسول نے کیا کہا صلی اللہ علیہ وسلم، لا يحفظها احد الا دخل الجنہ. ہم لوگ اتنے لوگ بیٹھے ہیں ماشاءاللہ، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے کتنے نام ہیں، کتنے نام ہیں، ہاں اللہ تعالیٰ کے کتنے نام ہیں، کون دے گا صحیح جواب؟ میرا اور آپ کا رب، میرا اور آپ کا خالق، میرا اور آپ کا معبود برحق، مدبر کائنات، کتنے نام ہیں اس کے، ہاں
کا علم اللہ ہی کے پاس حقیقی معنوں میں. کتاب و سنت میں جو باتیں جو نام بیان کیے گئے ہیں وہ کتنے ہیں؟ 100 سے زائد ہیں. کم از کم 99 آپ میں سے کس کو یاد ہیں؟ کم از کم 99. توازو نہیں, توازو نہیں, ہاتھ اٹھائیے اگر معلوم ہے تو. جیسے اللہ کا فضل ہے مجھے معلوم ہے الحمدللہ. 99 نام آپ میں سے کسی کو یاد ہیں؟ 99 نام اللہ کے لکھ سکتے ہیں اللہ کے 99 نام, 1 2 3 99. جو لوگ ہاتھ نہیں اٹھا رہے ہیں توازو کی وجہ سے یا نہیں معلوم ہے, المیہ افسوس ہے. یہ اللہ کے رسول نے کیا کہا صلی اللہ علیہ وسلم, لا يحفظها احد الا دخل الجنہ, لا يحفظها لا يحصيها. یہ سب اس کے اندر مختلف الفاظ آئے ہیں, یعنی اسے یاد کرنا, اس کا معنی مفہوم سمجھنا اور اسے اپنی عبادات میں لانا, یہ تینوں چیزیں. لیکن اس کا ایک حصہ حفظ بھی ہے, اس کا ایک حصہ حفظ بھی ہے. اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں کو یاد کرنا, پڑھنا, سمجھنا. اگر ایک ایک نام دیں گے تو آپ اس کی تفصیلات معلوم کر لے سکتے ہیں, لیکن حفظ. اللہ تعالیٰ کا ایک نام یہ, اللہ کا ایک نام یہ, میرے رب کا ایک نام یہ, میرے رب کا ایک نام یہ, 99 نام یاد کرنا. اللہ کا احسان ہے مجھے یاد ہے, اللہ کا فضل ہے الحمدللہ. آپ کو اگر یاد نہیں ہے یاد کیجئے, ہمارے رب کے نام ہیں. پھر دوسرا مرحلہ آتا ہے انہیں سمجھنا, اس کی تفصیلات معلوم کرنا. تیسرا مرحلہ آتا ہے عبودیت کا, بندگی کا, ان ناموں سے کیسے دعا کی جاتی ہے, عبادت میں ان ناموں کو کیسے لایا جاتا ہے, ایک اور مرحلہ ہو. لیکن حفظ یہ ایک مرحلہ ہے. حافظ ابن حجر کو کون نہیں جانتا آپ میں سے؟ کوئی ہیں جو نہیں جانتے ہاتھ اٹھائیے؟ حافظ ابن حجر کو آپ جانتے ہیں؟ آپ شیخ مزمل کے بازو میں جو بیٹھے ہیں, حافظ ابن حجر کو جانتے ہیں؟ نہیں جانتے. حافظ ابن حجر رحمہ اللہ ایک عظیم عالم دین, دنیا کی چنندہ شخصیات میں سے. عامۃ الناس بھی آپ کے نام سے واقف رہتے ہیں, جن کو کچھ کچھ علم سے شغف رہتا ہے, جو علماء کی صحبت میں بیٹھتے ہیں وہ بھی حافظ ابن حجر کے نام سے معروف جانتے ہیں, بلوغ المرام اور فتح الباری کے حوالے سے کچھ کچھ. حافظ ابن حجر رحمہ اللہ نے جب بلوغ المرام لکھا, اس کا مقدمہ کتنے صفحات پر ہے؟ ایک صفحہ پر, آدھے صفحے پر, پونے صفحے پر ہے. ابن حجر رحمہ اللہ نے لکھا کہ اما بعد, اللہ کے حمد و ثنا کے بعد, اللہ کے حمد و ثنا کے بعد لکھا کہ اما بعد, فہذا مختصر یشمل علی اصول الادلۃ الحدیثیہ للاحکام الشرعیہ حررته تحریرا بالغا ليصير من يحفظه من بين اقرانه نابغا. کیا لکھا ابن حجر نے رحمہ اللہ؟ بہت ہی عرق ریزی سے, بڑی باریک بینی سے, بہت ہی گہری نظر رکھ کر کے میں نے اس بلوغ المرام کو ترتیب دیا ہے, حررته تحریرا بالغا. کیوں؟ ليصير من يحفظه, جو بلوغ المرام کو اول تاخر یاد کر لے گا وہ اپنے ہم عمر لوگوں میں وہ نابغہ روزگار بن جائے گا, وہ ایک انوکھا فرد بن جائے گا. وہ سمجھ رہے ہیں آپ؟ ابن حجر نے لکھا ہے رحمہ اللہ. یہ ذرا محنت کی ضرورت ہے. میں یہ ایک باتیں کہہ کر کے آپ کی ہمتیں نہیں توڑ رہا ہوں, کون یاد کرے گا؟ نہیں, آغاز کیجیے. دو حدیثیں یاد کرتے ہیں, تیسری حدیث یاد کرتے کرتے انتقال ہو جاتا ہے, اجر لکھا جائے گا پورا, ہے کہ نہیں؟ بتائیے کون سی موت آ رہی ہے ہماری؟ کائنات کی سب سے معزز ترین موت آئے گی ہم کو, کیونکہ ہم حفظ حدیث کی میں رہتے ہوئے ہماری موت آئی. ہم نے ارادہ کر لیا, ہم نے قائل شخص کیا بولے گا, کون یاد کرے گا؟ وہ کر کے کرنا کیا ہے؟ نہیں, ہم کو مستقبل میں امت مسلمہ کی نگہبانی کرنی ہے, علمی نگرانی کرنی ہے, اس کے لیے بہت ضروری ہے. کتنا وقت باقی ہے؟ چلیے وہ بات کافی ہے, ایک دوسری بات بتلاتا ہوں کہ ہمارے سلف میں جو لوگ حدیثوں کو یاد کرتے ہیں اس کا بڑا اہتمام تھا, ان کا بہت اہتمام کرتے تھے, اور جو حدیث رسول یاد کرتے تھے ان کو بہت عزت کی نگاہ سے دیکھتے تھے, ان کی بڑی اہمیت ہوتی تھی, ان پر بڑا اعتبار کرتے تھے. آج ہمارے معاشرے میں ہم جن کو دیکھتے ہیں, جن کی زبان پر آیتیں, احادیث, صحت و ضعف کے
تمیز کے ساتھ. اگر کسی میں یہ چیز ہے تو واقعتاً یہ اللہ کی طرف سے بہت بڑی سعادت ہے, بہت بڑی سعادت ہے. عہد نبوت میں, عہد صحابہ میں, صحابہ کے مابین بھی ان لوگوں کی بڑی عزت تھی جو حدیث رسول. حالانکہ عرب لوگ آج کے دور کا ہم کتنا ہے نہیں بول سکتے, آج کے دور کی بات کر رہا ہوں میں. قدیم زمانے میں عرب لوگوں کا حافظہ مثالی, آپ اصحاب علم ہیں, آپ لوگوں کے لیے انوکھی بات, نئی بات نہیں ہے. جو لوگ سن رہے ہوں گے ان کے لیے ایک عجیب بات رہے گی. عرب لوگ معروف حافظہ جو ان کا تھا, اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام ان کو آیتیں جیسے جیسے آتی سناتے اور وہ یوں یاد کر لیتے. اللہ کے رسول کے احادیث انہیں یوں ہی یاد رہتی صلی اللہ علیہ وسلم. اس کے باوجود بھی ان میں بھی تفاوت تھا, کوئی کم کوئی زیادہ, کسی کا حافظہ غیر معمولی, کسی کا حافظہ متوسط درجے کا, کسی کا حافظہ کمزور. اور حافظہ مضبوط ہونے کے جو عوامل تھے, کسی میں زیادہ کسی میں کم. خود ابو ہریرہ کو لے لو آپ رضی اللہ عنہ, اللہ کے رسول کے نبوت کے دلائل میں سے ایک دلیل. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے دعا کی ان کے حق میں, اس سے پہلے شکایت کی نا انہوں نے, حدیث تو یاد کرتا ہوں لیکن ثم انسا ہو, یاد ہی نہیں رہتی مجھے, بھول جاتا ہوں, شکایت کی نا انہوں نے. نبی کی دعا تھی, پھر انہوں نے کہا کہ پھر میں نہیں بھولا کبھی, تو ان کو بھی شکایت تھی حافظے کی کمزوری کی. تو عربی ہونا اس دور میں بھی یہ لازم نہیں تھا کہ وہ آخری درجے کا حافظہ, لیکن اغلب ایسے ہی تھے لوگ. اب دیکھیں یہاں پر میں ایک آپ کو حدیث سناتا ہوں, کہ سفیان ابن سعید الثوری رحمہ اللہ, حدیث میں سنا رہا ہوں, قول سنا رہا ہوں آغاز میں, کہ سفیان ابن سعید الثوری, جانتے ہیں آپ ان کو سفیان ابن سعید الثوری کو رحمہ اللہ, کہاں کے تھے, کہاں کے تھے, کوفہ کے, علماء کوفہ میں سے ہیں. احسنتم. سفیان ابن سعید الثوری رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اول العلم, علم کا آغاز, الاستماع, ثم الانصات, ثم الحفظ, ثم العمل, ثم النشر. یہ اصول, الاستماع. اللہ کے رسول جب حج کے لیے گئے تھے حجۃ الوداع میں صلی اللہ علیہ وسلم, آپ نے رمی الجمار کے وقت میں کچھ حدیثیں, کچھ باتیں سنانا چاہا. آپ نے صحابہ سے کہا کہ, یعنی جریر ابن عبداللہ سے کہا, یا جریر انصت الناس, لوگوں کو خاموش کراؤ. پھر آپ نے حدیث سنائی. اللہ کے رسول علیہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عرفات کے میدان میں, عرفات میدان کو بولتے ہیں, اس دن کو کیا بولتے ہیں, یوم عرفہ, جگہ کو کیا بولتے ہیں, یوم عرفات نہیں, یوم عرفہ, جگہ عرفات. تو وہاں پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب خطاب کیا تو بلال سے کیا کہا, اسکت الناس, لوگوں کو خاموش کراؤ. پھر آپ نے بات کی. تو یہ الاستماع, الانصات, الاستماع کان لگا کے غور سے سننا, الانصات ایک شخص سن تو رہا ہے لیکن دیکھ وہاں رہا ہے, سن رہا ہے پن سے کھیل رہا ہے کوئی, سن رہا ہے باتیں بھی اور کسی سے بات چیت بھی کر رہا ہے. جیسے استاد کلاس میں بولتے ہیں, نہیں بات کر رہے ہیں, میں تو سننے کے لیے بولا تھا نا, نہیں سن رہا ہوں میں, اچھا سناؤ, تو سنا بھی دیتے ہیں, مجھے سن لیا ہے اس نے. انصات نہیں ہے, انصات سوئے ادب کا تقاضا ہے, انصات کا تعلق معلم سے ہے, انصات کا تعلق اس بیٹھنے کے آداب سے ہے. ایک استماع, وہ تو سن ہی رہے ہیں, ایک شخص لیٹے ہوئے بھی سن سکتا نا, پیر پہ پیر ڈال کے بھی سن سکتا ہے, کہیں دیکھ کر کے بھی سن سکتا ہے, لیکن الانصات, استاد کو دیکھے یا کتاب کو دیکھے یا بری یکسوئی سے بیٹھے, لگے کہ یہ علم حاصل کرنے کے لیے بیٹھے ہیں, انصات بھی ضروری. الاستماع, الانصات, پھر الحفظ, اس کے بعد العمل, النشر. یہ جو ترتیب بتلائی گئی ہے کتنی اہم ترتیب ہے. حفظ یہ بنیادی چیز ہے. آپ دیکھو ایک حدیث مبارکہ ہے صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں, امام بخاری رحمہ اللہ, امام مسلم دونوں نے اس کو اپنی اپنی صحیح میں لے کر کے آئے ہیں. امام بخاری رحمہ اللہ نے عبداللہ بن عمرو بن عاص, صحیحین کی حدیث ہے, عبداللہ بن عمرو بن عاص رضی اللہ عنہ ایک مرتبہ حج کے لیے, اس واقعے کو غور سے سنیے گا آپ, عبداللہ بن عمرو بن عاص
ایک مرتبہ حج کو آئے. یہ رہتے کہاں تھے؟ رہتے کہاں تھے؟ رہتے کہاں تھے؟ عبداللہ بن عمر بن عاص, ان کے والد عمر بن عاص فاتح دمشق ہیں کہ فاتح ایران ہیں؟ فاتح مصر ہیں. فاتح مصر ان کے فرزند ان کے ساتھ تھے. عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ عنہما مصر میں رہتے تھے. حج کے لیے آئے تو مدینہ ہوتے ہوئے ہی جانا پڑے گا نا, تو مدینہ آتے, مدینہ میں رہتے اور پھر ذوالحلیفہ سے احرام باندھ کر کے جاتے. تو عبداللہ بن عمر بن عاص جب مدینہ کو آئے حج کرنے کے لیے, یعنی مکہ جانے کے لیے, تو مدینہ میں تھے نا وہ, تو عروہ بن زبیر رحمہ اللہ انہوں نے عبداللہ بن عمر بن عاص سے ایک حدیث سنی. حدیث بہت معروف, لیکن جو مسئلہ میں سمجھانا چاہ رہا ہوں اس کو توجہ سے سنیے گا. عروہ بن زبیر کہتے ہیں کہ حج علینا عبداللہ بن عمر, عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ عنہ حج کو آئے, ہمارے پاس آئے مدینہ کو. فسمعته يقول سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول ان الله لا ينزع العلم بعد ان اعطاكموه انتزاعا ولكن ينتزعه منهم مع قبض العلماء بعلمهم فيبقى ناس جهال يستفتون فیفتون برأيهم فیضلون ویضلون. یہ حدیث صحیح بخاری صحیح مسلم میں موجود ہے. حدیث بھی آپ لوگوں کے لیے نئی نہیں, بارہا سنے ہیں. اس حدیث کو انہوں نے سنایا کہ اللہ تعالیٰ جو علماء کو, جو علم کو اٹھا لیا اٹھاتا ہے, علم کو نہیں اٹھاتا ہے, علماء کو اٹھا لیتا ہے. ابو اسحاق الشاطبی بہت معروف عالم دین گزرے ہیں, آٹھویں صدی ہجری کے. ان کی کتاب ہے الموافقات, اس میں انہوں نے ایک جگہ لکھا ہے کہ مکتبے سے ایک ایک کتاب کر کے غائب نہیں ہوگی بلکہ ایک ایک عالم کر کے اٹھا لیا جائے گا. کتابیں رہیں گی, کتابیں رہ جائیں گی لیکن علماء اٹھا لے جائیں گے. اس حدیث کو سنانے کے بعد عروہ بن زبیر کہتے ہیں رحمہ اللہ, میں اس حدیث کو فحدثت بھی عائشہ تھا زوج النبی صلی اللہ علیہ وسلم, میری جو خالہ تھی ام المؤمنین عائشہ, ان کو میں نے حدیث سنائی ہے. کس کے حوالے سے؟ عبداللہ بن عمر بن عاص کے حوالے سے. ام المؤمنین عائشہ کے علم میں حدیث نہیں تھی, غور طلب بات ہے. اس کے بعد عبداللہ بن عمر بن عاص مدینہ سے چلے گئے حج کو. چلے جانے کے بعد میں نے جب ان کو یہ حدیث سنایا تو عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ عنہما جب حج کر کے واپس آئے مدینہ کو, دوبارہ جانے کے لیے واپس مصر جانے کے راستے میں, یا صحیح مسلم کی روایت سے ایسے معلوم ہوتا ہے کہ جو ہے جب امام, جب عبداللہ بن عمر بن عاص دوسرے سال حج کے لیے آئے تو ام المؤمنین عائشہ نے کہا کہ دیکھو عبداللہ بن عمر بن عاص آئے ہیں نا, تم مجھے جو حدیث ان کے حوالے سے گزشتہ سال سنائے تھی نہیں, تو ذرا جا کے پوچھ کے آ جاؤ, جا کے پوچھ کر کے آؤ. ان کے الفاظ ہیں فاستثبت لی, جا کے اچھی طرح سے ثبوت مانگ کے آؤ. مطلب یہ کہ یعنی ثبوت مانگ کے وہ مانا نہیں ہے یہاں پر, یہ ہے کہ جو ہے اچھی طریقے سے تھوڑا یعنی یقین حاصل کر کے آؤ کہ اس حدیث کو انہوں نے رسول اللہ سے سنا ہے کہ نہیں سنا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. تو یہ کہتے ہیں کہ میں گیا, میں جانے کے بعد عبداللہ بن عمر بن عمر بن عاص سے وہ حدیث میں نے سنانے کے لیے کہا, آپ نے دوبارہ مجھے وہ حدیث سنائے اور آ کر کے فأتیت عائشہ فأخبرتها فعجبت. میں نے دوبارہ آیا آ کر کے سنا کہ ہاں یہی حدیث انہوں نے دوبارہ سنائے, تعجب کیا اور کہا واللہ لقد حفظ عبداللہ ابن عمر, کہا کہ عبداللہ ابن عمر نے سبحان اللہ حدیث تو یاد کی ہے واقعی. لیکن تعجب کیا انہوں نے, ایک سال پہلے بھی وہی حدیث سنائے اور ہو بہو انہی الفاظ کے ساتھ آج بھی سنا رہے ہیں, اور عائشہ کے بھی حافظہ دیکھو کہ جو الفاظ کے ساتھ جو گزشتہ سال سنائے تھے انہی الفاظ کے ساتھ اس سال بھی سنا رہے ہیں, ان کا بھی حافظہ دیکھو آپ کتنا مضبوط ہے. ایسا نہیں کہ گزشتہ سال کیا سنائے تھے ان کو بھی شک نہیں ہوا. صحیح مسلم میں جو حدیث ہے وہ صحیح مسلم میں کتاب العلم میں حدیث ہے. اب اس میں دیکھو جو الفاظ ہیں, ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہا نے کہا کہ ما احسبه الا قد صدق اراه لم يزد فيه شيئا ولم ينقص, میرا تو یقین ہے, میں تو یہ سمجھتی ہوں کہ ایک لفظ کا بھی اضافہ بھی نہیں کیا ہے, کمی بھی نہیں کی ہے, ہو بہو ویسے ہی حدیث سنائی نبی کی انہوں نے. حالانکہ
آپ علیہ السلام کی حدیث ہے کیا؟ واقعی جا کے دوبارہ سن کے آؤ، پوچھ کے آؤ، فاستثبت لی، ایسے کہا انہوں نے. لیکن ان کا حافظہ دیکھو، عمر بن عائشہ کا بھی کہا کہ لم یزد ولم ینقص، ایک کلمے کا بھی اضافہ نہیں، ایک کلمے کی بھی زیادہ نہیں، ایسے انہوں نے مجھے حدیث سنا اللہ کے رسول کی صلی اللہ علیہ وسلم. تو ابو ہریرہ کا حافظہ کیسا ہوگا رضی اللہ عنہ ورضا. تو اتنا جو اہتمام تھا سلف میں حدیث رسول یاد کرنے کا. ایک ایک بات سنا کر کے میں اپنی بات ختم کر دوں، نماز کے بعد کریں گے، نماز کے بعد کریں گے، ٹھیک ہے انشاءاللہ، باذن اللہ تعالی نماز کے بعد انشاءاللہ دوسری گفتگو کریں گے. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک.